अस्सलामु अलैकुम नाजरीन रुकनुद्दीन बेबरस धड़कते दिल से अपनी मरहुमा शफीक मलका फातिमा के घर की जानब निकला, मगर अब वहाँ कुछ भी बाकी नहीं था। जिस घर में उसने अपना बचपन गुजारा था वो अब किसी और की मलकियत बन चुका था। उसने घर के पहले मकीनों के बारे में कुछ जानने की कोशिश की, मगर उसे कुछ कामयाबी नहीं हो सकी। वो मायूसी के आलम में वापस सिराय पहुंच गया, जहां उसके साथी ताजर बेताबी से उसकी राह देख रहे थे। बेबरस की सूरत देखकर उनके मुरझाए हुए चेहरे खिल उठे। उन्होंने बिला तकल्लुफ अपने खदशे का इजहार कर दिया कि वो समझ रहे थे कि बेबरस उन्हें छोड़कर चला गया है। बेबरस उनकी बात सुनकर हंस पड़ा। उसने अपने मुनाफे की रकम को उन सब लोगों में यकसा तकसीम करके उन्हें जाने की इजाज़त दे दी। वो अब अपनी मर्जी से कहीं भी जा सकते थे। इन ताकियों और आर्मीनिया में वो चूँकि गैर महफूज थे, इसलिए बेबरस उनके साथ साथ रहा। दमिश्क में उन्हें ऐसा कोई ख़तरा नहीं था, इसलिए बेबरस ने उन्हें रुखसत कर दिया। वो बेबरस को दुआएं देते हुए अपनी अपनी मंजिल की जानब रवाना हो गए। बेबरस कहरा वापसी के बारे में सोच रहा था कि बाजार में बजने वाले नकारे की आवाज़ ने उसे अपनी जानब खींच लिया। वो नकारा बजने का सबब मालूम करने के लिए वहाँ पहुँच गया। लोगों की खासी तादाद जमा होने पर नकारा बजाना बंद किया गया और एक सिपाही ने बढ़कर शाही फरमान बाआवाज़ बुलंद सुनाना शुरू किया। दमिश्क के लोगों, एक अहम खबर सुनो। मलिकुन नासिर ने आम जिहाद का ऐलान किया है। मंगोलों और तातारियों ने मदीनतुस्सलाम बगदाद का मुहासरा कर लिया है। अमीरुल मोमिनीन सख्त खतरे में घिर चुके हैं। उन्हें सिपा की सख्त ज़रूरत है। आप लोगों को हिदायत की जाती है कि जिहाद के लिए उठ खड़े हों और लश्कर शाही में शामिल होकर अपने खलीफा की मदद को पहुँचें। जल्दी कीजिए ताकि लश्कर फौरी रवाना किया जा सके। बेबरस बगदाद पर मंगोलों के हमले और मुहासरे का सुनकर सख्ते में खड़ा रह गया। उसके दिमाग पर गुज़श्ता दिनों दिखाई देने वाला ख्वाब एक बार फिर रोशन हो चुका था। खिलाफत पर कड़ी मुसीबत पड़ने वाली थी और वो अपनी जुलानी तबीयत में मुब्तला इधर उधर घूमता फिर रहा था। उसके जहन में शेख इज़्ज़ुद्दीन के जुमले भी गूंज रहे थे कि जब वक्त आएगा तो ये काम खुद ब खुद तुम्हारे पास पहुंच जाएगा। बेबरस ने वहीं खड़े फौरी फैसला किया और सराय पहुंचकर अपना मुख्तसर सा सामान समेट कर सीधा दरबार शाही की जानब रवाना हो गया। उसने अपने मनसब का हवाला देते हुए बहुत जल्दी सुल्तान मलिकुन नासिर तक रसाई हासिल कर ली। उसे इज़्ज़त व एहतराम के साथ शाही महल में पहुंचा दिया गया। बेबरस ने सुल्तान मलिकुन नासिर के सामने बिला झिझक अपने बारे में सब कुछ बता दिया। मलिकुन नासिर ने उसकी दमिश्क में मौजूदगी को मशकूक निगाहों से देखा और अपने दरीना हरीफ बलाद मिस्र के मरहूम सुल्तान मलिकुल मुइज़ के लिए बलाद शर्किया की राह हमवार करने का गुमान किया। उसने बेबरस को जासूसी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करना चाहा तो बेबरस उसके बेहुदा फ़ैल पर तेश में आ गया और हुर्मत खिलाफत पर अपने जज्बात का बरमला इजहार किया, जिस पर मलिकुन नासिर शर्मिंदा होकर रह गया। उसने बेबरस को रजाकारों के दस्ते का सलार बनाया और जल्द अज जल्द तैयारी मुकम्मल करने की हिदायत की ताकि दियार बकर से सुल्तान मलिकुल कामिल के लश्कर के कूच का सुनते ही रवानगी इख्तियार करते हुए बगदाद पहुंचा जा सके। बेबरस पूरी तनदही से अपने काम में जुट गया। वो बगदाद रवानगी तक रजाकार मुजाहिदीन की जमात को तरबियत देने में मसरूफ़ रहा। नाजरीन, हलऊ खान निहायत एहतियात से पेशकदमी कर रहा था। उसे ये खतरा लाहिक था कि कहीं दूसरे मुसलमान सुल्तान अपने खलीफा की हिफाजत के लिए न उठ खड़े हों। उसने तमाम करीबी इलाकों पर अपने दस्ते भेजे। जहाँ जहाँ उसे मज़ामत का अंदेशा था वो उन तमाम इलाकों पर अपना कंट्रोल रखते हुए बगदाद में दाखिल होना चाहता था। हलऊ खान ने अपने तजर्बाकार सलार बाजवे नवीन को 80,000 सिपाहियों के साथ बलई इलाकों से पेशकदमी करने का हुक्म दिया। वो घूमता हुआ तुर्क इलाकों में दाखिल हुआ और आज़रबैजान की जानब से तेज़ी से हरकत करता हुआ मौसल की जानब आ निकला। यहाँ सुल्तान बदरुद्दीन लोलो मौजूद था, जो कि हलऊ खान का इताअत गुजार था। उसने मज़ामत करने की कोशिश नहीं की। मौसल के गैरतमंद मुसलमानों ने ततारियों पर हमला कर दिया, जिस पर बाजवे नवीन बिगड़ गया और उसने कत्लेआम का ऐलान कर दिया। मौसल को बुरी तरह पामाल कर दिया गया। सलार बाजवे नवीन ने मौसल के करीब मौजूद पुल पर कब्जा कर लिया और तकरीद की जानब बढ़ गया। गाजियान तकरीद तक मौसल की तबाहकारी की खबर पहुंच चुकी थी। उन्होंने उस पुल को तोड़ डाला
تاکہ منگول سپاہی اس طرف نہ آ سکیں۔ سالار باجوہ نوین نے فوری طور پر کشتیوں کا پل بنانے کا حکم دیا۔ تمام رات میں وہ پل تیار کیا گیا تو علی صبح غازیان تقریت نے چھوٹی سی جھڑپ کے بعد اس پل کو آگ لگا دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ پل جل کر راکھ بن گیا۔ باجوہ نوین اس پر تل ملا اٹھا۔ اس نے دوبارہ پل بنانے کی ہدایت کی۔ منگول سپاہیوں نے پھرتی سے پل تیار کیا اور کافی تعداد کو پل کی حفاظت پر تعینات کر دیا گیا۔ اس مرتبہ اہل تقریر سے کچھ نہیں بن پایا اور وہ بڑی تعداد میں شہید ہو گئے۔ باجوہ نوین آسانی سے دجلہ عبور کر کے تقریت میں داخل ہونے کی بجائے آگے بڑھا اور کوفہ ہیلا اور کرخ پر قابض ہو گیا۔ اہل شہر پر قیامت ڈھائی گئی۔ ملک عز الدین کرد اور سلطان مجاہد الدین ایبک نے تتاریوں کو سبق سکھانے کے لیے بغداد سے روانگی اختیار کی اور 20,000 سوار سپاہیوں کے ساتھ باجوہ نوین کی جانب پیش قدمی کی۔ کرخ اور دوسرے شہروں سے بے شمار لوگ رضاکارانہ اسلامی لشکر میں شامل ہو گئے۔ باجوہ نوین کے ساتھ کرخ کے بحر معرکہ گرم ہوا۔ تتاریوں کی بڑی تعداد کے باوجود اس جنگ میں انہیں ہی نقصان پہنچا۔ اسلامی لشکر میں پیادے بہت زیادہ تھے جو کہ ثابت قدمی سے لڑے۔ تتاریوں کے لاشیں گرنے کی رفتار بہت زیادہ تھی جس پر باجوہ نوین نے پسپائی اختیار کرنا ضروری سمجھی۔ وہ شام سے پہلے ہی میدان سے بھاگ کھڑا ہوا۔ اس معرکے میں تتاریوں کی ایک بڑی تعداد کام آئی تھی۔ ملک عز الدین کرد نے تتاریوں کا تعاقب کرنا چاہا تاکہ شکست خوردہ دشمن کو تہہ تہہ کر دیا جائے، مگر سلطان مجاہد الدین ایبک نے تتاریوں کے تعاقب کی مخالفت کی۔ اس نے وہیں رک کر رات بسر کرنے کا مشورہ دیا تاکہ اس دوران اسلامی سپاہ کو آرام مل جائے اور وہ صبح تازہ دم ہو کر آگے بڑھے۔ علو خان کے پاس جب لشکر کی تباہ کاری کا حال پہنچا تو وہ تڑپ اٹھا اور اس نے فوراً تیز رفتار پیادے کے ذریعے ابن علقمہ کو خط بھیجا۔ ابن علقمہ کو جب تتاری شکست کی بابت معلوم ہوا تو اسے اپنا دل بیٹھتا ہوا محسوس ہوا۔ علو خان نے اپنے خط میں اسے معرکے میں مرنے والے تتاریوں کی موت کا ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے کڑی سزا کا مستحق قرار دیا تھا۔ علو خان صرف اسی بل بوتے پر پیش قدمی کر رہا تھا کہ بغداد بالکل خالی ہے۔ ابن علقمہ نے اسے پورا یقین دلایا تھا کہ اس نے سپاہیوں کو فارغ کر دیا ہے، اب اسلامی لشکر باقی نہیں رہا، صرف چند عہدیدار باقی ہیں۔ مورخین بیان کرتے ہیں کہ وزیر سلطنت ابن علقمہ نے 2.5 لاکھ سپاہیوں کو ملازمت سے برطرف کر کے گھروں کو بھیج دیا تھا۔ یہ عظیم لشکر سابق خلیفہ ناصر الدین بلہ نے تتاریوں کے بڑھتے ہوئے سیلاب کے پیش نظر تیار کیا تھا تاکہ ضرورت پڑنے پر تتاریوں کے دانت کھٹے کر دیے جائیں۔ ابن علقمہ نے اپنے احباب سے اس ضمن میں صلاح و مشورہ کیا اور اس مقام کے بارے میں پوری معلومات حاصل کی جہاں اسلامی لشکر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھا۔ جب ابن علقمہ کو یہ معلوم ہوا کہ اسلامی لشکر نہر شیر کے نشیب میں موجود ہے تو اس کے شیطانی دماغ میں ایک نئی چال آئی۔ اس نے اپنے گروہ کے سپاہیوں کو فوراً روانہ کیا کہ وہ ہر قیمت پر صبح ہونے سے پہلے پہلے ہی نہر شیر کا بند توڑ ڈالیں۔ نہر شیر کا بند توڑنا کوئی زیادہ مشکل کام نہیں تھا۔ نصف رات کو ہی یہ بند توڑ دیا گیا اور اسلامی لشکر زیر آب آ گیا۔ سپاہی اپنے ساز و سامان بچانے کے چکر میں ساری رات نہر کے پانی سے نبرد آزما رہے، انہیں آرام کرنے کا موقع ہی نہ مل سکا۔ علو خان تک یہ خبر پہنچا دی گئی تھی۔ اس نے فوری طور پر تازہ دم لشکر باجوہ نوین کی زیر قیادت روانہ کیا۔ مسلمان رات بھر کی زحمت کے بعد جم کر مقابلہ نہیں کر سکے، ان کے ہتھیار بھی خراب ہو چکے تھے۔ کیچڑ میں لت پت اسلامی لشکر مدافعتی انداز میں لڑتا رہا، ان پر اضطرار کسی حالت طاری تھی، لہذا وہ بہت جلد شکست کھا گئے۔ ملک عز الدین کرد اور مجاہد الدین ایبک صورتحال کی نزاکت کا اندازہ پہلے ہی لگا چکے تھے۔ انہوں نے اپنے سپاہیوں کو منظم انداز میں پسپائی اختیار کرنے کا حکم دیا۔ تتاریوں نے اسلامی لشکر کے پیچھے ہٹنے پر حملے کی شدت میں اضافہ کر دیا۔ اس مرکے میں مسلمانوں کی بڑی تعداد شہید ہو گئی۔ دونوں سالار بڑی مشکل سے تھوڑے سے سپاہیوں کو بچا کر دجلہ عبور کرنے میں کامیاب ہو پائے۔ یہاں پہنچ کر انہوں نے بغداد کے شرقی دروازے پر خود کو از سیر و نو منظم کرنے کی کوشش شروع کر دی۔ یہاں قریبی سلطان سنجر کی بنوائی گئی جامع مسجد اور قصر شاہی موجود تھا۔ محرم 656 ہجری میں جب علو خان کا لشکر بغداد کی فصیل کے قریب پہنچ گیا تو اہل شہر میں بے چینی سی پھیل گئی۔ شاہ سلیمان مجاہد الدین ایبک ملک عز الدین اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ دربار خلافت میں پہنچ گئے اور خلیفہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔
खलीफा ने उनकी सूरत देखकर नागवारी का इजहार किया। अमीर लश्कर सुलेमान शाह ने अर्ज किया कि अमीरुल मोमिनीन, दुश्मन हमारी कोताहियों और गलत तदबीरों के बहस है शहर के दरवाजे तक आन पहुंचा है। अब वो वक्त दूर नहीं है जब वो शहर में दाखिल होकर तबाही और बर्बादी का बाजार गर्म कर देगा। बगदाद में हमारे पास सवार भी कलील हैं और अस्करी कुव्वत भी कमज़ोर है। ततारियों के लश्कर की तादाद 2 लाख के करीब है और उनके अज़ाम खौफनाक हैं। मसलिहत का तकाजा यही है कि अमीरुल मोमिनीन हमारा मशवरा मान लें। खलीफा मुस्तअसम बिल्ला ने उनसे तजवीज़ की बाबत दरियाफ्त किया तो मुजाहिदीन ऐबक ने अर्ज़ किया कि अमीरुल मोमिनीन शाही कश्ती में सवार हो जाएं, ख़वातीन, हरम और मालो दौलत भी साथ ले लें। हम सब अमीरुल मोमिनीन की खिदमत के लिए साथ रहेंगे। दरियाए फरात के रास्ते हम बसरा पहुँच जाएंगे और वहाँ महफूज मकाम पर पनाह गज़ीन हो जाएंगे, यहाँ तक कि फिर अल्लाह ताला की नुसरत मुयस्सर आ जाए और हम ततारियों को मगलूब कर लें। खलीफा मुस्तअसम बिल्ला ने उन लोगों की तजवीज़ पर गौर करते हुए वज़ीर इब्ने अलकमा को बुलवाया और उसके सामने यह तजवीज़ रख दी। इब्ने अलकमा ये बात सुनकर दम बखुद रह गया। उसने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि खलीफा ने अपने तय कोई फ़ैसला नहीं कर लिया। उसने फौरी तौर पर बात बनाई कि अमीरुल मोमिनीन को शायद यह इल्म नहीं है कि मैं पूरी तरह इस कोशिश में मसरूफ़ हूँ कि ततारी ख़तरा बगदाद से टल जाए। इसलिए मैंने अपने तौर पर हलव खान से गुफ्तो शनीद का सिलसिला शुरू किया हुआ है। मुझे कुछ उम्मीद दिखाई दे रही है कि ततारी बगदाद का मुहासरा छोड़कर वापस लौट जाएंगे। अमीरुल मोमिनीन को दर बदर ठोकरें खाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि ये वक्त तो इस मसले को अफ़ाम व तफ़हीम से हल करने का है। आप ऐसा कीजिए कि अपने फ़र्जिंदे कनाब अबू बकर मोहम्मद को एक वफ्द के साथ हलव खान के पास भेज दीजिए। जो भी सूरत हाल होगी आपके सामने आ जाएगी। खलीफा मुस्तअसम बिल्ला को वज़ीर की राय ज़्यादा बेहतर महसूस हुई और उसने वज़ीर की बातों पर एतमाद करते हुए अबू बकर मोहम्मद को अपने ख़ास मुक़र्रबीन के साथ हलव खान के पास रवाना कर दिया। सुलेमान शाह और उसके साथी इब्ने अलकमा की नई चाल की कामयाबी पर बेबसी के आलम में महज होंठ चबा कर रह गया। इब्ने अलकमा ने अपने तौर पर खलीफा के सामने झूठ बोलकर उसे बगदाद में तो रोक लिया था और हालात की असलियत के बारे में अबू बकर मोहम्मद पर सारी जिम्मेदारी पड़ चुकी थी। कहीं हलव खान उसे कोई नुकसान न पहुंचा दे, इसलिए इब्ने अलकमा ने फौरी तौर पर अपने एक मोतमिद को खुफिया रास्ते से हलव खान के पास भेज दिया कि वो उसे अबू बकर मोहम्मद की आमद के बारे में आगाह कर दे और आने वाले वफ्द को ये यकीन दिलाया जाए कि खौफजदा होने की कोई बात नहीं है। हम बगदाद पर कब्जा नहीं करने आए हैं। साथ ही अबू बकर मोहम्मद की खातिर तवाज़ो में कोई कसर उठा न रखी जाए और उसका बहुत एजाज़ व इकराम किया जाए ताकि खलीफा मुस्तअसम बिल्ला के दिल में एतमाद पैदा हो जाए। इसी तरह हलव खान का दिली मकसद पूरा हो सकता है। इब्ने अलकमा का पैगाम पाकर हलव खान ने तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली। जब अबू बकर मोहम्मद का वफ्द हलव खान के लश्करगाह में पहुंचा तो उसने खुद आगे बढ़कर उनका शानदार इस्तकबाल किया और खिदमत गुजारी के तमाम अदा पूरे किए। हलव खान उसे खुद अपने हमरा लेकर शाही खेमे में आया और अपने तख्त पर उसे निशेज दी। अबू बकर मोहम्मद हलव खान के अंदाज से बेहद हैरान था और साथ साथ मुतासर भी। अबू बकर मोहम्मद ने हलव खान के बगदाद की जाने पेशकदमी का मकसद दरियाफ्त किया तो वह दोजानों बैठ कर बोला, जावदानी आसमान की कसम, मैं किसी गलत नियत से नहीं आया हूँ, बल्कि मेरी आमद का मकसद तो सिर्फ अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में हाजिरी का है। मेरे चचाजाद भाई बरकई खान के बारे में तो अमीरुल मोमिनीन खूब वाकिफ़ हैं। वो शेख सैफुद्दीन बखरजी के हाथ पर मुसलमान हो चुका है। जिन दिनों की ये बात है मैं भी वहीं था। शेख सैफुद्दीन ने मुझे भी इस्लाम की दावत दी थी, मगर मैंने अपने वज़ीरों से इस बारे में पूछा तो उन्होंने मुझे बताया कि आप हाकिम हैं और आपके कबूल इस्लाम की रस्म किसी बड़े मुसलमान के ज़रिए ही अदा होना चाहिए। मैंने जब उस बड़े मुसलमान के बारे में दरियाफ्त किया तो उन्होंने अमीरुल मोमिनीन का नाम लिया। मैंने उसी दिन से ठान ली कि खुद बरगाह खिलाफत में हाजिर होकर इस्लाम कबूल करूँगा। अबू बकर मोहम्मद उसकी बात सुनकर दम बखुद रह गया। उसने एक अच्छे काम की नीयत के साथ आमद के साथ जुड़े खून खराबे के बारे में नुक्ताचीनी की तो उसने उसे अपने दिफा और मुसलमानों के पेशगी हमले का नाम दिया। हलव खान काफ़ी देर तक मीठी मीठी बातें करता रहा। उसके अंदाज़े बयां में ऐसा जादू था कि अबू बकर मोहम्मद जैसे ज़ेरक शख्स की आंखें भी मूंद गईं
اس کی زہر آلود فضولیات پر اعتماد کرنے پر مجبور ہو گیا۔ وہاں سے ابو بکر محمد نکل کر سیدھا امیر المومنین کی خدمت میں پہنچا اور وہ سب گفتگو جو اسے حلو خان نے کی تھی خلیفہ مستعصم باللہ کے گوش گزار دیا۔ وزیر سلطنت ابن علقمہ بھی وہاں موجود تھا۔ اس نے یہ سب سن کر بڑے فخر سے اپنی اہمیت جتائی اور امیر المومنین کو تجویز دی کہ حقیقت آپ کے سامنے یہاں ہو چکی ہے۔ اب مصلحت کا تقاضا یہی ہے کہ امیر المومنین خود پورے جلو کے ساتھ حلو خان کے لشکر میں جائیں تاکہ حلو خان استقبال و خدمت گزاری کی شرطیں بجا لے۔ خلیفہ مستعصم باللہ کو وزیر کی بات بے حد بھئی اور اس نے خود حلو خان کے لشکر میں جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس فیصلے پر دربار شاہی میں کھلبلی سی مچ گئی۔ اکابرین سلطنت اور خاص مقربین امیر المومنین کے اس فیصلے کی کھلے لفظوں میں مخالفت کرنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ اگر حلو خان اپنے بیان میں سچا ہے تو اسے چھوٹے سے وفد کے ساتھ دربار خلافت میں بلوا لیا جائے تاکہ خلیفہ کو کسی قسم کی گزند پہنچائے جانے کا احتمال پیدا نہ ہو۔ وزیر ابن علقمہ نے مقربین کی اس تجویز کو حلو خان کی توہین قرار دیتے ہوئے دوبارہ اپنی تجویز کی منظوری پر اصرار کیا۔ سلیمان شاہ مجاہدین ایبک اور ابو بکر محمد بھی اس بارے میں امیر المومنین کے ہم خیال نہیں تھے۔ خلیفہ مستعصم باللہ نے مقام خلافت پر چھوٹا سا خطبہ دیا اور خود حلو خان کے لشکر میں جانا منظور کیا۔ امیر المومنین کے اس فیصلے پر دربار میں موجود کئی لوگوں کے چہرے مرجھا گئے۔ انہیں بغداد کی عافیت خطرے سے دوچار ہوتی دکھائی دے رہی تھی۔ ناظرین، برکئی خان تک بغداد کے محاصرے کی خبریں مسلسل پہنچ رہی تھیں۔ قائد اعظم منگو خان نے اس کے مراسلے کے جواب میں صرف یہ لکھا تھا کہ حلو خان سمجھدار شخص ہے، وہ کسی ایسی حرکت کا مرتکب نہیں ہوگا جس سے مسلمانوں میں یا منگولوں میں انتشار پیدا ہو یا ان کی توہین کا پہلو ظاہر ہو۔ میں جانتا ہوں کہ منگولوں میں بھی مسلمان ہیں اور منگولوں کے ماتحت بھی مسلمان ہیں۔ تم بے فکر رہو، حلو خان وقار و دانش مندی کے ساتھ کوئی مناسب فیصلہ کرے گا۔ برکئی خان اس جواب پر آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے ایک بار پھر زرعی خیل سپاہیوں کو تیاری کا حکم دے دیا۔ برکئی خان کے اس فیصلے کی خبر جب اکابرین و امراء سلطنت کو ہوئی تو وہ جلدی جلدی اس کے پاس پہنچے اور اس سے استدعا کی کہ وہ اپنے اس حکم کو واپس لے لے، ورنہ اسے اردو زرعی پر ہولناک عذاب نازل ہو جائے گا۔ برکئی خان کا یہ فیصلہ کھلم کھلا قائد اعظم کے خلاف بغاوت و سرکشی کا اعلان ہے۔ برکئی خان نے ان لوگوں کے سامنے قائد اعظم کا مراسلہ پھینک دیا جس میں نہایت عمدگی سے برکئی خان کا مطالبہ رد کر دیا گیا تھا۔ ان میں سے ایک سردار بولا، قائد اعظم، ہم آپ کے جذبات کو سمجھ سکتے ہیں۔ حلو خان نے جان بوجھ کر یہ قدم اٹھایا ہے کہ آپ میدان میں اتر پڑیں۔ یہ مصلحت کا تقاضا ہے کہ آپ صبر کرتے ہوئے خاموشی اختیار کریں اور تمام معاملات اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں۔ وہ خود امیر المومنین کی حفاظت فرمائے گا۔ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ ہمیں اس وقت حلو خان کو یہ باور کرانا ہے کہ ہم صرف نام کے مسلمان نہیں ہوئے بلکہ اب ہمارے قلب بھی ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ برکئی خان جذبات کی روح میں بہتا چلا گیا۔ قائد اعظم، آپ اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ بغداد یہاں سے بہت دور ہے۔ وہاں تک پہنچنے میں اتنا وقت خرچ ہو جائے گا کہ حلو خان اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا ہوگا۔ لہٰذا بہتر یہی ہوگا کہ آپ قائد اعظم منگو خان کے فرمان پر عمل پیرا رہیں۔ اگر حلو خان نے کوئی ایسی ویسی حرکت کی تو آپ کا ہاتھ اوپر ہوگا۔ ایک دوسرے امیر نے حالات کا دوسرا رخ دکھانے کی کوشش کی۔ یہی تو مصیبت ہے کہ اگر میں نے اسی دن اپنے حکم کی تعمیل کرا دی ہوتی تو آج ہم بغداد سے کچھ ہی فاصلے پر موجود ہوتے۔ ہماری آمد کا سن کر حلو خان خود بخود بغداد چھوڑ کر ہم سے مقابلے کی تیاری کر رہا ہوتا۔ برکئی تأسف سے ہاتھ ملتے ہوئے بولا، قائد اعظم، پہلا امیر آگے بڑھ کر مخاطب ہوا، آپ حالات کی نزاکت کو بخوبی سمجھ رہے ہیں اور پھر بھی نہ سمجھی کا مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں۔ تم لوگ اچھی طرح جانتے ہو کہ میں یہ امر کیسے برداشت کر سکتا ہوں کہ حلو خان مرکز خلافت کے گرد دندناتا پھرے اور میں شاہی محل کے کمروں میں محض ٹہل ٹہل کر وقت گنواتا رہوں۔ برکئی خان کسی بے بس پنچھی کی طرح تڑپ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر زلزلے کے آثار نمایاں تھے۔ ان عمرا نے کافی دیر تک اس کے ساتھ مغز کھپائی کی اور بمشکل اسے اس بات پر راضی کیا کہ وہ اپنا فیصلہ فی الوقت واپس لے لے۔ اگر حلو خان نے ایسی کوئی حرکت کی جس سے مرکز اسلام کو نقصان پہنچا تو ہم سب برکئی خان کے ساتھ ہوں گے
اور حلو خان کے ساتھ ہمدردی و خلوص کے تمام رشتے ناطے توڑ دیں گے، اور ساتھ ہی خان اعظم منگو خان کی اطاعت کا توق بھی گلے سے اتار پھینکیں گے۔ برکئی خان نے ان کے بجھے ہوئے چہرے دیکھ کر یہ گمان کیا کہ جب میرے ساتھی روانگی سے قبل ایسی گومگوئی کا شکار ہیں تو وہ میدان جنگ میں کیا جوہر دکھا پائیں گے، لہٰذا دوسری بار بھی اسے اپنے فیصلے میں ترمیم کرنا پڑی۔ اس نے اپنے مخبروں کو سختی سے ہدایت کر رکھی تھی کہ وہ بغداد کی جانب سے آنے والی خبریں اس تک بلا تاخیر پہنچائیں، تاکہ اگر کوئی موقع مل سکے تو وہ خود کوئی ایسی حرکت کرے جس کی بدولت حلو خان بغداد کی جانب سے پیچھے ہٹ جائے۔ ناظرین، یکم صفر 656 ہجری کو خلیفہ مستعصم باللہ بڑے فخر سے شاہی محل سے باہر نکلا۔ اس کے ہمراہ 1200 سوار تھے، ان میں ممتاز عالم سردار اکابرین، تاجر اور معززین شہر شامل تھے۔ شاہی سواری زرق برق لوگوں کے جلو میں شہر کے صدر دروازے پر پہنچی تو نعروں سے فضا گونج اٹھی۔ حلو خان کو امیر المومنین کی آمد کی اطلاع مل چکی تھی، وہ خود استقبال کے لیے 40 قدم آگے آیا۔ خلیفہ کے ساتھ ابو بکر محمد بھی موجود تھا۔ تتاریوں نے جب خلیفہ کی شاہانہ آمد کا حال دیکھا تو وہ بھی ایک بار دم بخود رہ گئے۔ قیمتی زرق برق چمکیلے لباسوں میں ملبوس لوگ جوک در جوک حلو خان کی لشکرگاہ کی جانب بڑھ رہے تھے۔ ان کے جسم پر قیمتی لباس کو دیکھ کر تتاریوں کو اپنی بے چارگی کا خیال آیا۔ وہ ایک ایسے علاقے سے تعلق رکھتے تھے جہاں کھانے پینے کے بعد سب سے مہنگی چیز لباس تھا۔ وہ کھانے پہن کر گزارا کیا کرتے۔ احساس محرومی نے ان کے اندر حسد کی آگ لگا دی تھی۔ حلو خان نے آگے بڑھ کر خلیفہ مستعصم باللہ کے ہاتھ پر بوسہ دیا اور انہیں اپنے ساتھ لے کر شاہی خیمے کی جانب بڑھا۔ اس کے ساتھ صرف خاص مقربین کو آنے کی اجازت دی گئی، جبکہ دوسرے تمام لوگوں کو دوسری طرف جانے کا اشارہ کیا گیا جہاں ان کے لیے بام خاص کا انتظام کیا گیا تھا۔ بام کی بابت سن کر عمراء و روسان شہر تیزی سے اس جانب بڑھ گئے۔ وہاں پہنچ کر انہیں معلوم ہوا کہ وہاں بام کی شکل میں موت ان کی منتظر تھی۔ تتاری جلاد پہلے سے تیار بیٹھے تھے۔ بغداد کے معززین کو چوہے دان میں گھیر کر گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا گیا۔ ان لوگوں نے شور شرابہ مچانے کی کوشش کی کہ دوسروں تک حقیقت حال پہنچ جائے، مگر یہ انتظام کچھ ایسے انداز میں کیا گیا تھا کہ شور شرابے کی آواز وہیں دب کر رہ گئی اور نہایت خاموشی سے کشت و خون کا سلسلہ جاری رہا۔ ادھر حلو خان نے خلیفہ مستعصم باللہ کو بڑی عزت سے تخت پر بٹھایا اور اپنے محافظوں کو اشارہ کر دیا۔ پل بھر میں محافظوں نے تلواریں سونت کر تمام مقربین کو گرفتار کر کے ان کی مشقیں باندھ دیں۔ خلیفہ مستعصم باللہ حلو خان کی بدعہدی پر بے بسی و بے چارگی سے یہ سارا منظر دیکھتا رہ گیا۔ سلیمان شاہ مجاہدین ایبک اور عز الدین کرد امیر المومنین کی جانب تیز نگاہوں سے میچ دیکھتے رہ گئے۔ ان کی توقع کے مطابق وہی کچھ ہوا تھا جس کا انہیں بہت پہلے سے خدشہ تھا۔ وہ جانتے ہوئے کہ سامنے موت کھڑی ہے، اس مشکل گھڑی میں بھی امیر المومنین کے ساتھ چل پڑے تھے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔